الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وقال بعد كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله بلندی پہ سب کا نصیب آ جائے مدینہ نبی کا قریب آ جائے پڑھے نعت ہم سب روزے پہ جا کر یہ موقع عجیب و غریب آ جائے حمد و صلات کے بعد برادران اسلام اللہ کریم جل شانہ کا جتنا بھی شکر کریں کم ہے کہ ہمیں ذکر خدا عز و جل اور ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کی سننے کی توفیق نصیب ہو رہی ہے میری بھی دعا ہے آپ بھی دعا فرمائیں اللہ کریم جل شانہ ہم سب کی یہ سعادت قبول و منظور فرمائے محترم حضرات دنیا کی یہ زندگی اور یہ ساری دنیا ختم ہونے والی ہے فنا ہونے والی ہے انسان پیدا ہوتا ہے پھر بچپن ہے جوانی ہے بڑھاپا ہے اور پھر موت ہے بلکہ یہ ضروری نہیں کہ بڑھاپے میں ہی موت آئے آپ دیکھتے ہیں بچے بھی فوت ہوتے ہیں جوان بھی فوت ہوتے ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نہ جانے موت بچپن میں آ جائے جوانی میں آ جائے بڑھاپے میں آ جائے ہمیں اس کا کوئی علم نہیں اگر اپنی موت سے کوئی بشر نہیں ساماں ہے سو برس کا پل بھر کی خبر نہیں دنیا کے اندر بے شمار
قسم کے انسان بستے ہیں. ہر انسان کی اپنی پرابلم پریشانیاں ہوتی ہیں, لیکن ایک پرابلم ایسی ہے, ایک بات ایسی ہے جو شرق سے لے کے غرب تک, شمال سے لے کے جنوب تک جتنے بھی انسان بستے ہیں وہ پرابلم, وہ پریشانی سب کے لیے برابر ہے. وہ کون سی بات ہے محترم حضرات؟ وہ ہے موت. موت کا کوئی انکار نہیں کر سکتا, نہ مسلم نہ غیر مسلم. ارشاد باری تعالیٰ ہے, فرمایا کل نفس ذائقت الموت. ہر ذی روح نے, ہر جان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. تو جب ہمیں معلوم بھی ہے, جانتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں کہ موت نہیں آنا ہے, اور یہ بھی نہیں پتا کہ کب موت نہیں آنا ہے, تو پھر ہمیں چاہیے ہر وقت ہماری نگاہ, ہمارا دھیان, ہمارا خیال موت کی طرف رہنا چاہیے. موت کو بھولنا نہیں چاہیے, موت کو یاد رکھنا چاہیے. ایک حدیث پاک ہے, نبی پاک صاحب لولاک سیاح افلاک فخر موجودات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو موت کو روزانہ کم از کم 20 مرتبہ یاد کرتا ہے اسے شہادت کی موت عطا کی جاتی ہے. تو اس لیے محترم حضرات, موت ایک ایسی چیز ہے جس کا سامنا ہر ایک نے کرنا ہے, مردوں نے بھی, عورتوں نے بھی, بچوں نے بھی, جوانوں نے بھی, بادشاہوں نے بھی, عوام نے بھی. اللہ کریم جل شانہ نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کو فنا ہے. قرآن مجید سورہ رحمان, اللہ کریم جل جلالہ نے فرمایا کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اس فرمانِ باری تعالیٰ کا مفہوم اپنے انداز میں بیان کیا ہے. کہتے ہیں, ہر شے مسافر ہر چیز راہی, ہر شے مسافر ہر چیز راہی,
Kya chand tare kya murg mahi Farmaya kull man alaiha faal وَيَبْقَى وَجُهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. محترم حضرات، یہ آپ نے قرآن مجید سنا، قرآن مجید کے حوالے سے موت کا ذکر آپ نے سنا. اب حدیث پاک سنو. اس لیے کہ مسلمان کے لیے قرآن اور حدیث، فرمان خدا اور فرمان مصطفیٰ عز و جل و صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم دونوں ہدایت کا سرچشمہ ہے، دونوں ہدایت کا مرکز ہے. قول حق قرآن ہے، قول پیغمبر ہے حدیث، اہل دل کے واسطے تقریر ہے دونوں کی ایک. اس نے پھیرا دل، اس نے دعوت اسلام دی، وہ خدا یہ مصطفیٰ، تدبیر ہے دونوں کی ایک. تو حدیث پاک پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ حضور پر نور، شافع یوم النشور، محبوب رب غفور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانا کرو، پانچ چیزوں کی قدر کرو. کون سی پانچ چیزیں؟ پیارے آقا علیہ السلام نے بتائیں، فرمایا بڑھاپے سے پہلے جوانی کی قدر کرو، بیماری سے پہلے صحت کی قدر کرو، محتاجی سے پہلے مالداری کو غنیمت جانو، مشغولی سے پہلے فرصت کو غنیمت جانو، اور موت سے پہلے زندگی کو غنیمت جانو. موت سے پہلے زندگی کی قدر کرو. زندگی کی قدر کیسے کرنی چاہیے؟ کہ زندگی کے لمحات، ساعتیں، گھڑیاں، دن رات، صبح و شام غفلت میں نہ گزرے، بدی میں نہ گزرے، نیکی کا کام کرے. برائی میں زندگی نہ گزرے، اچھائی کے کام کریں. اللہ و رسول کی نافرمانی میں زندگی نہ گزرے، بلکہ فرما برداری میں زندگی گزارنے کی کوشش کریں. جو انسان اس طرح زندگی گزارتا ہے کہ بدی سے بچتا ہے، نیکی کی طرف آتا ہے، برائی سے بچتا ہے، اچھائی کی طرف آتا ہے، نافرمانی سے بچتا ہے، فرما برداری کی طرف آتا ہے، شر سے بچتا ہے، خیر کی طرف آتا ہے، جھوٹ سے بچتا ہے، سچ کی طرف آتا ہے، دوزخ کے راستے سے بچتا ہے، جنت کے راستے پہ چلتا ہے، شیطان کے راستے سے ہٹ جاتا ہے، رحمان کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے، تو ایسا انسان دنیا میں رہے تو کامیاب رہتا ہے، دنیا سے جائے کامیابی سے جاتا ہے، قبر میں رہے سلامت رہتا ہے،
قبر سے اٹھے گا سلامتی سے اٹھے گا حشر میں جائے گا سلامتی سے جائے گا حساب و کتاب دے گا سلامتی سے دے گا جنت کا ٹکٹ لے گا سلامتی سے لے گا جنت کی طرف جائے گا سلامتی سے جائے گا بلکہ یوں کہوں تو بے جان نہ ہوگا کہ نہ صرف سلامتی کے ساتھ جائے گا بلکہ مدینے والے آقا پہ صلوات و سلام پڑھتا جائے گا۔ تو عالی مقام حضرات، اس دنیا کی زندگی کی ہم نے قدر کرنی ہے، غنیمت جانتے ہوئے ہر ہر لمحہ، ہر ہر گھڑی اور ساعت کو ہم نے قیمتی سمجھتے ہوئے گزارنا ہے۔ ایک جگہ محفل ہو رہی تھی، عالم دین خطاب فرما رہے تھے، ایک بزرگ تشریف فرما تھے، صدارت فرما رہے تھے۔ وقت شاید کچھ زیادہ ہو گیا، ایک آدمی نے گھڑی کو دیکھنا شروع کر دیا۔ بزرگوں کی نظر اس بندے پہ پڑ گئی جو گھڑی کو دیکھ رہا ہے۔ آپ نے اس کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اپنی بولی میں، اپنے انداز میں، پیار میں، کہا کہ بیٹا، اس گھڑی نو نہ ویکھ، ایک گھڑی تیرے کول بھی ہے، میرے کول بھی ہے، ایک گھڑی کدھرے نہیں جاندی، ایک گھڑی تیرے بازو تے بھی، میرے تے بھی، ہر کول ہے، ایک گھڑی کدھرے نہیں جاندی، انو نہ ویکھ، اس گھڑی نو ویکھ جڑی اللہ دی ذکر گزر رہی ہے۔ ایک گھڑی گزر گئی تے پھر واپس آنی نہیں۔ جو وقت، جو لمحہ، جو ساعت، جو دن، رات، مہینہ، سال ایک بار گزر گیا، اسے کوئی واپس لا سکتا نہیں۔ وقت اپنی رفتار کے ساتھ گزرتا جا رہا ہے، اسی لیے کسی نے کہا نا کہ پیادے کو گھوڑا ملاتا نہیں، پیادے کو گھوڑا ملاتا نہیں، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں۔ ایک آدمی پیدل چل رہا ہے، گھوڑے پہ جا رہا ہے، تو گھوڑے پہ جانے والا تیزی کے ساتھ جائے گا، پیدل چلنے والا اس کے ساتھ نہیں مل سکتا۔ ایک بندہ کار پہ ہے، گاڑی پہ ہے، ایک پیدل جا رہا ہے، پیدل چلنے والا کار والے، گاڑی والے کے ساتھ نہیں پہنچ سکتا۔ تو اس لیے فرماتے ہیں کہ پیادے کو گھوڑا ملاتا نہیں، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں۔ جو وقت گزر گیا پھر واپس آتا نہیں، اس لیے وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ وقت کو غنیمت جانتے ہوئے غفلت میں نہیں، اللہ کی عبادت میں، اللہ کے ذکر میں، اللہ کی بندگی میں گزارنا چاہیے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، نبی پاک صاحب لولاک، سیاح افلاک، فخر موجودات، باعث تخلیق کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چند
صحابہ کرام کے ساتھ کہیں تشریف لے جا رہے ہیں. ایک جگہ سے گزرے تو وہاں دیکھا ایک قبر ہے, آپ وہاں ٹھہر گئے, صحابہ کرام بھی ٹھہر گئے. آپ نے وہاں ایک طرف ہو کے دو نفل ادا کیے, صحابہ کرام نے بھی نفل پڑھے. صحابہ کرام سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ قبر والا کوئی حضور علیہ السلام کا بہت قریبی, بہت ہی کوئی پیارا, کہ آپ یہاں ٹھہرے, نفل پڑھے, عیسیٰ علیہ ثواب کی یا دعا کی. لیکن ایسی بات نہیں, حضور علیہ السلام ایک نقطہ سمجھانا چاہتے تھے, ایک بات ذہن نشین کرانا چاہتے تھے. فرمایا, میرے پیارے صحابہ, جی آقا, فرمایا دیکھو یہ قبر والا آج اتنا محتاج ہے, یہ تمنا کرتا ہے کہ کاش آج مجھے 2 منٹ زندگی کی اور مل جائیں اور میں 2 نفل پڑھ لوں, 2 نفل پڑھ لوں. اس کے پاس تو 2 منٹ نہیں ہے, اتنا وقت نہیں ہے, لیکن دنیا میں زندہ رہنے والوں تمہارے پاس ہے. تم اس وقت کو غنیمت جانتے ہوئے اللہ کی یاد میں گزارو. اب جو قبر میں چلا جاتا ہے وہ پھر واپس آ سکتا نہیں. آج ہم اس بات کی قدر نہیں کرتے, ہم نفل نہیں پڑھتے. کتنی نیکیاں ہیں جن کو ہم ضائع کر دیتے ہیں. آپ اندازہ فرمائیں, صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے کئی ہزار نیکیاں نامِ اعمال میں لکھی جاتی ہیں, اور جتنی نیکیاں لکھی جاتی ہیں اتنے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں. جتنے گناہ معاف ہوتے ہیں اتنے جنت میں درجے بھی بلند ہو جاتے ہیں. اذان ہوتی ہے, ہم خیال نہیں کرتے, ہمیں چاہیے کہ ہم خاموش ہو جائیں, اذان کا جواب ساتھ ساتھ دیتے جائیں. تو بے شمار نیکیاں, بے شمار گناہ معاف, بے شمار درجے بلند. آپ اندازہ فرمائیں کہ اللہ کریم جل شانہ اپنے بندوں پہ کتنا مہربان ہے اور کتنی نیکیاں عطا فرماتا ہے. امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ایک بزرگ ایک قبرستان میں گئے, وہاں بیٹھے مراقبے میں گئے, دیکھا کہ قبر والوں کی جو روحیں ہیں نا وہ ایک جگہ دائرہ بنا کے سارے جمع ہیں اور آپس میں کوئی چیز تقسیم کر رہے ہیں, بانٹ رہے ہیں. ان بزرگوں نے پوچھا, بھئی کیا چیز آپس میں تقسیم کر رہے ہو, کیا چیز بانٹ رہے ہو؟ تو کہا, ہم آپس میں ثواب تقسیم کر رہے ہیں, آپس میں ثواب بانٹ رہے ہیں. کس چیز کا ثواب؟ کہا, ایک بندہ قبرستان کے قریب سے گزرا تھا, کھڑے ہو کر اس نے سورہ اخلاص پڑھی,
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سورہ اخلاص سورہ توحید پڑھنے کے بعد دعا کی کہ یا اللہ مجھے جو یہ ثواب ملا ہے میں تمام قبرستان والوں کو اس والے ثواب کرتا ہوں. تو ایک سال ہو گیا ہے تقسیم کرتے ہوئے, ثواب تقسیم کرتے ہوئے سال ختم ہو گیا ہے, ثواب ختم نہیں ہوا. محترم حضرات توجہ فرمائیں, کتنا ثواب ملتا ہے نیکی کے راہ پہ چلیں, کتنا اجر ملتا ہے. اور یہاں یہ بات بھی عرض کروں کہ ہم کام تھوڑا کرتے ہیں اجر زیادہ ملتا ہے, عبادت تھوڑی کرتے ہیں اور ثواب زیادہ ملتا ہے. زیادہ ثواب ملنے کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے حبیب کے غلام ہیں, اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام کی امت ہیں. تو اللہ اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کے تو فعل ہمیں زیادہ اجر و ثواب سے مالا مال فرماتا ہے.